بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم فرینڈز، السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک مائی چینل. تو فرینڈز ویورز، ہماری آج کی کلیکشن میں ہم اپنے ویورز کو کروشیا میں بریسلٹس دکھا رہے ہیں. بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش سے ہیں یہ، ہمارے فرینڈز کی پسند کے مطابق ہے ہماری آج کی کلیکشن. تو فرینڈز ویڈیو لاسٹ تک دیکھیے گا، آپ لوگوں کو بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش سی بریسلٹس دیکھنے کو ملیں گی، جو کہ ہمارے فرینڈ کو بہت پسند آئیں گی. آپ لوگوں کی پسند کے مطابق ہے ہماری آج کی کلیکشن، تو ویڈیو لاسٹ تک دیکھیے گا اور ویورز ہماری ویڈیو کو شیئر بھی کیجیے گا کہ آپ لوگوں کے ساتھ آپ لوگوں کے فرینڈ نیبرز وغیرہ بھی ہمارے چینل پہ آئیں اور وہ بھی ہمارے چینل پہ ہماری کلیکشن دیکھ سکیں، ان سے خوبصورت سے آئیڈیاز کیری کر سکیں. تو ویورز، یہ بریسلٹس کروشیا میں بنائی گئی ہیں اور ان کے ڈیزائن دیکھ سکتے ہیں کتنے خوبصورت اور کتنے نفاست سے ہی بریسلٹس تیار کی گئی ہیں. ویورز، آپ لوگوں کو کروشیا ہینڈ ورک آتا ہے تو آپ لوگ خود بھی ایسی بریسلٹس خود بھی تیار کر سکتی ہیں. آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آئے گی ہماری کلیکشن ویڈیو. ہمارے چینل پہ آپ لوگوں کو اسی طرح فیشن سے ریلیٹڈ مزید خوبصورت اور بہترین سے کلیکشن اور آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گے، خوبصورت سے کلیکشن دیکھنے کو ملے گی جو کہ ہمارے فرینڈ کو بہت پسند آئے گی. تو ویورز، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور بیل آئیکن بھی کلک کیجیے گا تاکہ نیو ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو ملے اور آپ لوگ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو دیکھ سکو، خوبصورت اور منفرد سے آئیڈیاز کیری کر سکو. اور کمنٹ ضرور کیجیے گا آپ لوگوں کو ہماری کلیکشن ویڈیو کیسی لگی، تاکہ نیکسٹ ویڈیو ہم اپنے ویورز کو مزید خوبصورت اور منفرد سے دکھا سکیں، ہمارے فرینڈس کی پسند کے مطابق دکھا سکیں، جو ہمارے فرینڈس کو بھی بہت ہی پسند آئے گی. تو ویورز، یہ بریسلٹس دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی خوبصورت سی ہیں، کتنی خوبصورت لگ رہی ہیں. ویورز، آپ لوگوں پہ بھی بہت ہی سوٹ کریں گی، آپ لوگوں کو بہت زیادہ ہماری کلیکشن ویڈیو پسند آئے گی. ہمارے چینل پہ آپ لوگوں کو اسی طرح فیشن سے ریلیٹڈ مزید خوبصورت سے کلیکشن اور ویڈیوز دکھائی جائیں گے، خوبصورت سے آئیڈیاز دکھائے جائیں گے جو کہ ہمارے فرینڈس کو بہت پسند آئیں گے. تو فرینڈ، مزید بہترین سے کلیکشن دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا، ہمارے ویڈیوز دیکھتے رہیے گا، شیئر کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا. اگر آپ اپنی چوائس کے مطابق کلیکشن دیکھنا چاہیں تو وہ بھی آپ ہم سے شیئر کر سکتے ہیں، ہم نیکسٹ ویڈیو اپنے فرینڈس کی پسند کے مطابق دکھائیں گے جو کہ ہمارے فرینڈس کو بہت پسند آئے گی. تو ویورز، بالکل بھی مس مت کیجیے گا، شیئر ضرور کیجیے گا اور کمنٹ بھی کیجیے گا. اللہ حافظ اینڈ تھینکس فار واچنگ مائی چینل. نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی نئی ویڈیو اور کلیکشن کے ساتھ. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.